ہر ایک کا آقا ہے حسین جن و انسان پور و غلمان ہر ایک کا آقا ہے حسین جس کے مولا ہے محمد اس کا مولا ہے حسین جس کے مولا ہے محمد اس کا مولا ہر ایک کا آقا ہے حسین جن و انسان نور و غلمان ہر ایک کا آقا ہے حسین موت بولی شامیوں سے زندہ رہنا ہے اگر موت بولی شامیوں سے زندہ ہر ایک کا آقا ہے حسین جن و انسان نور و غلمان ہر ایک کا آقا ہے حسین کیا اٹھائے گا کوئی سر اس جری کے سامنے کیا اٹھائے گا کوئی سر اس جری کے اس کا قبلہ ہے حسین جن و انسان نور و غلمان ہر ایک کا آقا ہے حسین بات کافی ہے یہی اس کے تعارف کے لیے بات کافی ہے یہی اس کے تعارف کے ایک کا آقا ہے حسین اللہ کس قدر عظمت ہے اس مظلوم کی اللہ کس قدر عظمت ہے اس مظلوم کی جو شہنشاہ وفا ہے اس کا آقا ہے زندہ رہتا ہے حسین جن و انسان نور و غلمان ہر ایک کا آقا ہے حسین فطر سوہر اور راہب کیا بھلا کیا ہم بھلا فطر سوہر اور راہب کیا بھلا تقدیروں کو گوہر جگمگا